बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो बड़ी आम खबरें हैं जो इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एक तो लंदन में आदिल राजा की गिरफ्तारी की खबर है। इस खबर का ड्रॉप सीन हो गया है। असल हकीकत क्या है वो आपको बतानी है। नकाब पोश गवाह की आज अदालत में एंट्री हुई है। बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ रेड लाइन क्रॉस की गई है। गवाह किस तरह नंगा हुआ है अदालत के सामने, ये मुकम्मल तफसील आपके सामने रखनी है। जो कुछ आज हो रहा है ये आखिर इस हद तक जाने की नौबत क्यों आई है, इस पर भी बात करेंगे। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इमरान खान को जब इक़्तिदार से हटाया गया तो उस वक्त ये तवक्को थी कि शायद जब भी किसी वजीर आजम को नाजायज तरीके से हटाया गया तो लोगों ने मिठाइयां तकसीम की है, लेकिन इस मरतबा जो अवाम ने रद्द अमल दिया वो एक बड़ा अनहोना था। और यही वजह है कि जो हमारे इदारे हैं उनकी परेशानी बढ़ी। जो अपोजिशन जमातें थी उस वक्त बाद में हुकूमत में आई, उनकी परेशानी बढ़ी और अब तक हम देख रहे हैं उसी का अक्स हर जगह दिखाई दे रहा है। और शायद हर हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है कि किसी तरीके से इमरान खान की पॉपुलैरिटी को कम किया जाए। उन पर हमला भी हुआ, कातलाना हमला हुआ। फिर हमने देखा उनके जो साथी हैं उन्होंने इल्जामात लगाए, करप्शन के इल्जामात लगे, 190 के करीब मुकदमात बन गए। लेकिन फिर हत्या के आखिरी जो हद होती है वो करैक्टर असैसिनेशन होती है कि आप किसी पर गंदे इल्जामात लगाएं और फिर उनका शोर और ववेला करें, मीडिया के अंदर प्रोपोगेशन हो और ये सारी चीजें करके तो वो बंदा जो है वो हार मान जाए। लेकिन कल जो इमरान खान की अडयाला जेल के अंदर 9 मिनट की गुफ्तगू है, उसने एक मरतबा फिर जो एक बयानिया बनाया गया था तबका मलामतिया के सहाफियों के जरिए उसको जमीन बोझ कर दिया है और परेशानी नजर आ रही है। पैमरा ने रात गए एक और नोटिफिकेशन जारी किया कि 9 मई के वाक़े के अंदर मुलव्वस किसी का इंटरव्यू या ये कवरेज वगैरह नहीं दी जाएगी। यानी ये मुल्क के इदारे भी इस वक्त जो है वो अभी जो फैसला होना है भाई, अभी जो मुकदमात चलने हैं, कौन जिम्मेदार है कौन नहीं है और 9 मई है क्या, ये अभी तफ्तीश तहकीक भी नहीं हुई। लेकिन उससे पहले ही पाबंदियां लग गई है। जबकि एक मुजरम शख्स पाकिस्तान के अंदर आता है और उसके तमाम सरकारी टीवी और टीवी चैनल्स के सामने बयानात चलते हैं, तो पैमरा को भी नैब की तरह खत्म करना पड़ेगा। यानी नैब और जिस तरह पैमरा और वो इदारे जो किसी के गुलाम बनकर कानून और आइन को वायोलेट करते हैं, जाती किसी की ख्वाहिश पर चलते हैं, उन इदारों की पाकिस्तान के टैक्स पेयर पर बोझ नहीं होना चाहिए। ये पाकिस्तानियों के टुकड़ों पे पलने वाले किस तरह जो है वो एक अपनी मंशा और किसी की मंशा पर चलते हैं, ये तो होना नहीं चाहिए। लेकिन आज जो बयान आया है मैं वो आपके सामने रखूंगा ताकि ये बयान बड़े ही आम है। चूंकि आप अंदाजा करें कि पहले खाबर माने का उसको गिरफ्तार रखा, फिर उसको छोड़ा गया, इंटरव्यू एक उसका नशर कर दिया गया। इंटरव्यू के बाद जो है वो ओन चौधरी उसने गवाही दी इस केस के अंदर। और फिर हमने देखा है कि अब जो है ये इस मोहम्मद लतीफ जो खाबर मानेका के घर के पुराने मुलाजम है, इनकी गवाही डाली गई। अब ये जो मुलाजम और बड़े बड़े लोग जो है उन बेचारों को गिरफ्तार करके तशद्दद करके उनकी आप हालत देख रहे हैं, वो पार्टियां तब्दील कर रहे हैं, तो इस्तीफे बेचारे का क्या लेवल होगा और वो कितना मजबूर होगा। आज वो नकाब पहनकर अपने चेहरे को ढांप कर जिस तरह अदालत से गया और अदालत के अंदर पहुंचा, ये भी एक मंजर था। उसकी गुर्बत और जो भी आप कह लें इल्जामात उसकी, क्या जो उसको तोते की तरह पढ़ाया गया यकीनन उसने वही किया होगा। अब इस तरह तो बहुत सारे जो है वो यहाँ पे जनरल रानियों के जो किस्से हम तारीख के अंदर पढ़ते हैं और आज तक वो चलते आ रहे हैं, तो ये किस सतह पे जाके मामलात को खत्म किया जाएगा, ये बड़ा अफसोस का मकाम है। ये जनाब बखिदमत जनाब कुदरतुल्लाह साहब, सीनियर सिविल जज, जुडिशल मजिस्ट्रेट सेक्शन 30 ईस्ट इस्लामाबाद, ये इस्तगासा है जी जेर दफा 496B। ये बेसिकली आपको इल्म है कि जो है वो ये जना की दफा है असल में। यहां पर खाबर माने का बनाम इमरान खान न्यादी वगैरह ये मुकदमा है। इसके अंदर बयान अदा मोहम्मद लतीफ वल्द सैयद मोहम्मद सकना डाखाना खास पीर गनी तहसील व जिला पाकपतन कौमी शनाख्ती कार्ड आगे वो दिया गया है। अब यहां पर जो इनका बयान है वो उन्होंने शुरू के अंदर तो बताया मैं घरेलू मुलाजम था, मेरे से किसी का पर्दा नहीं था, उनके बच्चे जो खाबर माने का है वो मेरे घर के जो है वो हाथों में पले बड़े और 2003 में इस्लामाबाद का मकान मुकम्मल हुआ। लाहौर इस्लामाबाद के अंदर मकानात थे इनके और घर, मगर इनकी फैमिली लाहौर या इस्लामाबाद में रहती थी।
خبر مانے کا کہ عمران خان الزام نمبر 1، میاں صاحب کے بنی گالا گھر 2015 میں آنا جانا شروع کیا۔ 2015 الزام علیہ نمبر 1 کبھی کبھار بنی گالا مستغیث کے گھر آتے تھے۔ عمران خان کا 2017-16 میں میاں صاحب کے گھر آنا جانا زیادہ ہو گیا۔ عمران خان کے ساتھ کبھی ایک آدھ خاتون بھی ہوتی تھی۔ اب چونکہ پورا ماحول بنانا ہے نا، وہ جس طرح وہ دوسری کلین شیو ایک بندہ بھی ہوتا تھا، اب وہ ظاہر ہے اون چودھری، اور ساری وہ جو کہانی ہے اس کو ساری کو بھرنا ہے۔ اب یہاں پر چونکہ کل عمران خان نے وہ سٹیٹمنٹ دی کہ میں نے جو ہے وہ نکاح سے پہلے چہرہ بھی نہیں دیکھا بشرا بی بی کا، تو یہ ظاہر ہے اس پوری کہانی کو اون چودھری کو کل پریس کانفرنس کرنی پڑی، اور آج یہ جو بیان ہے یہ آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب نے جب آپا بشرا بی بی الزام علیہ نمبر 2 سے جب بات کرنی ہوتی تو ان کی آپا بشرا بی بی کے فون پر کال جو ہے وہ کرتے، جب ان کا فون بند ہوتا تو میرے نمبر پر کال کرتے، اور میں ان کی یعنی جو ہے وہ بات کروا دیتا تھا آپا بشرا بی بی سے۔ اور اسی دوران جب میں اندر جاتا تو اس سلسلے میں جب گھر کے اندر گیا تو دیکھا، ایک دفعہ وہ بتا رہا ہے تو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی ڈرائنگ روم میں نہیں تھے بلکہ وہ اپنے کمرے میں تھے، اور جب میں کمرے کے اندر بات کروانے کے لیے گیا تو دیکھا کہ الزام نمبر 1 اور 2 وہ جو ہے وہ حالت غیر کے اندر تھے، اور یہ شدید ایک گندا قسم کا جو الزام ہے وہ اس بیان کے اندر لگایا گیا ہے بیسیکلی اس غریب ملازم کی طرف سے کہ جس کے مالک کو اٹھایا گیا، حراست میں رکھا گیا، اور اب اس سے جو مرضی آپ بیان لے لیں۔ اب یہ ایک ریڈ لائن کراس کی گئی ہے اس سیاست کے اندر، یعنی اس کے اندر ابھی جرا ہوگی تو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں، میں اب اس پہ زیادہ بات کر نہیں سکتا، لیکن جب جرا ہوگی تو پتہ چلے گا کہ اتنا جو ہے وہ بے وقوف تھے کہ وہ انہوں نے نہیں دیکھا کہ دروازہ کھلا ہے بند ہے، بہت ساری چیزیں ہیں اس کے اندر جو ہوں گی۔ بہرحال آج عمران خان کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ ریڈ لائن کراس کر لی گئی ہے اس حوالے سے، جو شدید الزامات خاص طور پر اس خاتون خانہ جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا پردہ کرنے سے بڑے بڑے جو لوگ ہیں، ان کی جو افسران ہیں، ان کی بیویوں کو چڑ ہے، اور وہ شاید اس چڑ کو ان کو زیادہ غصہ آیا ہے، تو یہ آج نقاب پوش گواہ کی جو انٹری ہے وہ ایک آخری حربہ، اس سے بڑا گھنونا الزام جو ہے وہ نہیں لگایا جا سکتا اس موجودہ ٹنیور کے اندر عمران خان پر، بہرحال وہ بھی لگا دیا گیا ہے۔ اب دوسری طرف ایک خبر آج روزنامہ جنگ نے دی ہے، جیو نے بھی دی ہے، اور خبر یہ ہے جو اصل میں آئی ہے کہ عادل راجہ ان کو لندن میں گرفتار کر لیا گیا، اور خبر یہ ہے کہ پاکستانی اداروں کے خلاف حرزہ سرائی کے الزام پر میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کو لندن میں گرفتار کر لیا گیا۔ سفارتی ذرائع کے مطابق عادل راجہ کو گزشتہ روز لندن پولیس نے انکوائری کے لیے بلایا تھا۔ برطانوی حکام نے میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ عادل راجہ کو پاک فوج کے خلاف عوام میں نفرت پھیلانے کے جرم میں گرفتار کیا گیا ہے۔ عائد الزامات کے مطابق وہ سوشل میڈیا پر پاکستانی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مواد شیئر کر رہے تھے۔ ان کے ساتھ بتایا گیا کہ دیگر جو صحافی ہیں، شہین صاحبائی، وجاہت سعید اور حیدر مہدی شہد، ان کا بھی لندن اور امریکہ کے اندر گرفتاری ہوگی۔ تو یہ ظاہر ایک خبر اس لیے تھی کہ پچھلے دنوں ان کے جو ٹائٹل تھے میجر کا اور کیپٹن کا وہ واپس لیے گئے، اور پاکستانی اداروں کے خلاف کچھ ایسے وزارت داخلہ اور ایف آئی اے کے جو حکام ہیں، ان افسران، ان کے خلاف ایکشن بھی لیا گیا، کارروائی ہوئی۔ جو میجر جو اس وقت کے عادل راجہ ان کے ساتھ جو رابطے کے اندر تھے، یا ان کی پوسٹیں وہ شیئر کرتے تھے، یا وہ سمجھتے ہیں ادارے کے شاید یہ معلومات لیک تو نہیں کرتے، چونکہ بہت ساری جو خبریں ہیں وہ اندرونی ذرائع سے عادل راجہ کی درست بھی ثابت ہوئی ہیں۔ تو لیکن اب یہ ظاہر ہے ایک خبر تو بڑی تھی کہ جنگ جیو، اور انہوں نے یہ خبر چلائی، اور بھی چینل نے اس کو خبر دی، لیکن عادل راجہ جو ہے ظاہر ہے وہاں رات کا وقت تھا جب وہ بیدار ہوئے، تو ابھی انہوں نے جو سوشل میڈیا پر بات کی ہے اس خبر پر، انہوں نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کو رات کو خواب آیا کہ عادل راجہ کو لندن پولیس نے بلایا اور گرفتار کر لیا، اور جنگ نے خبر چھاپ دی۔ چوتیا اخبار کی چوتیا صحافت سونے دو۔ وہ آگے کہتے ہیں برائے مہربانی شتونگڑوں کی بکواس پر کان مت دھرا کریں، شب یعنی صبح بخیر۔ اب یہ آپ دیکھیے کہ پاکستانی جو میڈیا ہے اس کی یہ کریڈیبلٹی ہے کہ ایک آپ خبر بنا رہے ہیں، اور خبر بنانے کے بعد آپ کو اس کی تصدیق بھی نہیں ہے، اور باقی یہی میڈیا چینل فیک نیوز پہ باتیں بھی کرتا ہے، فیکٹ چیک وہ کر دیتا ہے جب بھی کوئی بات کرتا ہے،
تو ایک شخص کو گرفتار نہیں کیا گیا، وہ گھر میں موجود ہے، وہ سوشل میڈیا پر اس کی اپیرنس ہے، تو اس کے باوجود جو گرفتاری کی خبر ہے یہ اصل کے اندر جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں بڑا کریڈیبلٹی پر سوال اٹھا ہے۔ باقی اداروں کے حوالے سے ظاہر ہے جو لوگ باہر بیٹھ کے بات کرتے ہیں ظاہر ہے ان کو بہت ساری تکلیف تو ہوتی ہے، چونکہ پاکستان کے اندر سے تو جو چاہیں جس کو چاہے اس وقت اٹھا لیں، مینج کر لیں، تو بہت ساری چیزیں جو میں سمجھتا ہوں اداروں کے بھی سوچنے والی ہے کہ اس سطح پہ معاملات کو آخر عوام کے مینڈیٹ کو کچل کے آپ کہاں پہنچانا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے ادارے ہر پاکستانی کو عزت سے پیش آنا چاہیے، ان کا وقار برقرار رہنا چاہیے، لیکن بعض شخصیات جب اداروں پہ حاوی ہو جاتی ہیں تو ان کی عزت اور وقار پر حرف آتا ہے، جو آج کل نظر آ رہا ہے۔ آئین جمہوریت قانون کو کچل کے، ایک سیاسی جماعت کو کچل کے، اس کے کروڑوں لوگوں کو ڈی مورلائز کر کے، ایک کھاؤ قبائل کو پاکستان پر مسلط کر کے آخر آپ کو کیا بچے گا؟ اس کا فائدہ نہیں ہوگا، الٹا نقصان ہی ہوگا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔